बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम सब मिलकर इज्तिमाई दुआ करेंगे। दुआ को शुरू करने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि अगर आपकी कोई दुआएं हैं, कोई हाजात हैं तो कमेंट में बताएं ताकि हम आने वाली वीडियो में आप सबके लिए भी दुआ कर सकें। और ये दुआ बहुत ही खूबसूरत है, इसे गौर से सुने और दिल में आमीन कहें। हो सकता है किसी की आमीन अल्लाह पाक को इतनी पसंद आ जाए कि आपकी आमीन के पीछे हम सब की दुआओं का भी बेड़ा पार हो जाए। सबसे पहले दरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। हमारे परवरदिगार तू हमसे कबूल फरमा, तू सुनने और जानने वाला है। रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। ए हमारे रब, हमें सब्र दे, साबित कदमी दे और कौमे कुफ़ार पर हमारी मदद फरमा। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। ए हमारे रब, हमारे दिल टेढ़े ना कर दे हदायत देने के बाद और हमें अपने पास से अता फरमा रहमत। यकीनन तू ही बहुत बड़ा देने वाला है। या अल्लाह हम बंदे आसी हैं, हम खताकार हैं मेरे अल्लाह। ए अल्लाह, तू तो बख्शने वालों में सबसे बेहतर है। या खैरुल फातिहीन, ए फतह करने वालों में सबसे बेहतर मेरे अल्लाह। या खैरुल नासिरीन, ए नुसरत करने वालों, मदद करने वालों में सबसे बेहतर मेरे अल्लाह। या खैरुल हाकिमीन, ए दुनिया भर के हाकिमों में सबसे बेहतर मेरे अल्लाह। या खैरुल राज़िकीन, ए दुनिया भर के रिस्क देने वालों में सबसे बेहतर मेरे अल्लाह। या खैरुल हामिदीन, ए तारीफ़ करने वालों में सबसे बेहतर मेरे अल्लाह। या खैरुल ज़ाकिरीन, ए ज़िक्र करने वालों में सबसे बेहतर मेरे अल्लाह। या खैरुल मुनज़िलीन, ए मेज़बानों में सबसे बेहतर मेरे अल्लाह। या खैरुल मोहसिनीन, ए एहसान करने वालों में सबसे बेहतर मेरे अल्लाह। अल्लाहुम्मा हसिबनी हिसाबन यसीरा, अल्लाहुम्मा हसिबनी हिसाबन यसीरा, अल्लाहुम्मा हसिबनी हिसाबन यसीरा। ए अल्लाह, हमारे हिसाब में आसानी फरमा। या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, ए दिलों को फेरने वाले, हमारे दिलों को अपने दीन पर साबित कदम रखना। या अल्लाह, हमें मांगना नहीं आता, फिर मांगे अता फरमा। ए अल्लाह, बहुत अच्छा लगता है तुझसे मांगना। ए मेरे मालिक, सारी ज़िंदगी अपने सिवा किसी गैर का मोहताज ना करना। ए अल्लाह, ए गफूर रहीम अल्लाह, हमें मांगने का सलीका नहीं आता, फिर भी हर रोज़ हाथ फैलाए इस यकीन के साथ तुझसे मांगते हैं कि तेरे सिवा हमारी दुआओं को कबूल करने वाला और कोई नहीं। या अल्लाह, हमारी टूटी फूटी दुआओं को ना देख, हमारा जो तुझ पे कामिल यकीन है। ए मेरे मालिक, उस यकीन के वास्ते आज हम सब की हाजतों पर कुन फरमा दे, आज हम सब की हाजतें कबूल फरमा। ए अल्लाह, आज हम सब के लिए रहमत के दरवाज़े खोल दे, आज हम सब के लिए मग़फ़िरत के दरवाज़े खोल दे, आज हम सब के लिए बरकतों के दरवाज़े खोल दे। ए अल्लाह, तू वैसा ही है जैसा हम चाहते हैं। ए मेरे मालिक, बस तू हमें वैसा बना दे जैसा तू चाहता है। ए अल्लाह पाक, ए अल्लाह, जो सर तेरे सामने झुकता है उसे दुनिया के सामने झुकने से बचा।
اے اللہ پاک، جو ہاتھ تیرے آگے پھیلتے ہیں انہیں دنیا کے آگے پھیلنے سے بچا، ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرما جنہیں تو ہدایت فرماتا ہے اور وہ صراط مستقیم پر چلتے ہیں، توبہ کرتے ہیں اور ان کی توبہ تو قبول کرتا ہے، جو تیرا خوب شکر ادا کرتے ہیں اور ان پر تو اپنا خاص کرم فرماتا ہے، خاص نظر کرم فرماتا ہے۔ اے اللہ ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ آج ہم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ پاک، تو نہیں دے گا تو ہم کس سے مانگیں گے، کس کے در جائیں گے؟ اے اللہ اگر تو نے ہمیں دھتکار دیا تو کس کا سہارا لیں گے؟ یا اللہ، جو پریشان حال ہیں اور اپنی پریشانیاں کسی کو بیان نہیں کرنا چاہتے، ان کی پریشانیاں تو دور فرما۔ اے اللہ، جو ہمارے حق پہ بہتر ہے بس وہ عطا فرما، اور جو نہیں بہتر اس کی سوچ سے بھی محفوظ رکھ۔ اے اللہ پاک، جب ہم نے تجھ سے نہ مانگا تب بھی تو نے ہمیں عطا کیا، یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم تجھ سے مانگیں اور تو عطا نہ کرے؟ اے اللہ پاک، یا اللہ قرآن کو ہمارے دل کی بہار اور ہمارے سینے کا نور بنا دے۔ اے اللہ، اے کائنات کے رب، ہمارے دلوں کو گمراہ ہونے سے بچا، ہماری زندگیوں کو روشن بنا دے اور اس کے وسیع اور برکت عطا کر اور زندگی کے تمام امتحانوں میں کامیابی عطا فرما۔ اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما۔ مالک جو بے روزگار ہیں انہیں حلال روزی رزق عطا فرما۔ اے اللہ پاک، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد کی نعمت سے نواز، انہیں اولاد نرینہ عطا فرما۔ یا اللہ، جنہیں رحمتیں چاہیے انہیں بیٹیاں عطا فرما۔ یا اللہ، جنہیں نعمتیں چاہیے انہیں بیٹے عطا فرما۔ ربی لا تذرنی فردا انت خیر الوارثین، مالک انہیں وارث عطا فرما۔ اے اللہ، انہیں اولاد کی نعمت سے محروم نہ کرنا۔ یا اللہ، جن بہن بھائیوں کے رشتے نہیں ہو رہے ان کے نیک نصیب فرما۔ اے اللہ پاک، آج جس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہیں ان سب کی جائز حاجات پر مالک کن فرما دے۔ اے اللہ، آج ہم تجھے راضی کرنے آئے ہیں، اے اللہ پاک آج ہم سب سے راضی ہو جا۔ یا اللہ راضی ہو جا۔ یا اللہ، آزمائشوں کے قابل نہیں ہیں ہم، بس اپنی رحمتوں سے نواز دے۔ یا اللہ، ہم تیری سورج کی تپش کو نہیں برداشت کر پاتے، مالک قیامت کے روز تیری جہنم کی گرمی کو کیسے برداشت کریں گے؟ الہی، آج ہم سب پر نظر کرم فرما۔ یا اللہ آج ہم سب پر نظر کرم فرما۔ یا اللہ، ہم تجھ سے ایسی معافی مانگتے ہیں جس کے بعد گناہ نہ ہو، ایسی ہدایت مانگتے ہیں جس کے بعد گمراہی نہ ہو، ایسی رضا مانگتے ہیں جس کے بعد تیری ناراضگی نہ ہو، ایسی رحمت مانگتے ہیں جس کے بعد عذاب نہ ہو، ایسی کامیابی مانگتے ہیں جس کے بعد ناکامی نہ ہو، ایسی عزت مانگتے ہیں جس کے بعد ذلت نہ ہو۔ یا اللہ، آج جتنے بھی مسلمان مصیبت میں ہیں، مالک پریشانی میں ہیں، ان سب کی مصیبتیں دور فرما۔ یا اللہ، ہم تیری پناہ چاہتے ہیں برے دن، بری رات، بری گھڑی، برے وقت اور مالک تیری ناگہانی عذاب سے اور ہر طرح کے غصے سے اور نعمتوں کے چھن جانے سے۔ یا اللہ، جو لوگ قرض کے بوجھ تلے دبے ہیں ان کی غیبی مدد فرما، مالک ان کے قرض کو بآسانی ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے ہمارے رب، ہم سے بھول ہو گئی ہو یا کوئی خطا ہوئی ہو تو ہماری پکڑ نہ کرنا۔ اے ہمارے رب، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا گیا۔ اے ہمارے رب، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کو اٹھانے کی ہمیں طاقت نہ ہو، اور ہم سے درگزر فرما اور ہمیں بخش دے، بے شک تو رحم کرنے والا نہایت مہربان ہے۔ اے رب ذوالجلال، ہماری خطائیں بخش دے، توبہ قبول فرما، علم نافع، صحت کاملہ، اولاد صالح، رزق حلال، مقام ابدیت، عشق مصطفیٰ عطا فرما، ہم پر رحم فرما۔ یا اللہ رحم فرما، کفر، شرک، شیطان اور حاسدوں کے شر سے اپنی پناہ میں رکھ اور ہمیں اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ یا اللہ، آج جس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہیں، اے رب کائنات،
مالک آج ان سب کی دعاؤں پر کن فرما دے۔ اے شہنشاہ کائنات، اے رب ذوالجلال، مالک بہت اچھا لگتا ہے تجھ سے مانگنا۔ اے میرے مالک، ہم سب کی آج دعاؤں پر کن فرما دے۔ مالک تیرے گناہگار بندے بندیاں، مالک خطا کار بندے بندیاں آج تجھ سے رحمت کی امید رکھے ہوئے بیٹھے ہیں۔ اے اللہ، آج ہم سب کے لیے مغفرت کے دروازے کھول دے۔ اے اللہ، تو راضی ہو جا، مالک تجھے راضی کرنے آئے ہیں۔ اے اللہ تو راضی ہو جائے گا تو ہماری زندگیاں سنور جائیں گی۔ اے اللہ پاک، ہمیں ایسے رستے پر چلا جو تو چاہتا ہے، جس سے تو خوش ہو۔ اے اللہ پاک، آج ہم سب سے راضی ہو جا۔ اے اللہ پاک، آج ہم سب کی دعاؤں پر کن فرما دے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔